बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलातु वस्सलामु अलैका या सय्यदी या रसूल अल्लाह व अला आलिका व सहाबिका या सय्यदी या हबीब अल्लाह। अहबाब ज़िवकार, आज इस वीडियो के अंदर मुख्तसर जो मैं प्रोग्राम रिकॉर्ड करवाना चाह रहा हूँ वो ये है कि अज़मत कुरान मजीद क्या है और दौरे हाज़र में कुरान मजीद से ताल्लुक़ जोड़ने की कितनी बड़ी ज़रूरत है। कुरान मजीद फुरकान हमीद अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की वो लारैब किताब है कि जिसकी इज़्ज़त और अज़मत और जिसकी फजीलत व अफादियत सब कलामों से बढ़कर है, इसलिए कि ये रब्बुल आलमीन का कलाम है। और ये कुरान मजीद नस्ल इंसानियत के लिए एक मुकम्मल ज़ाबिताए हयात है। ताजदार कायनात सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम के जरिए अल्लाह जल्ल मजदुहुल करीम ने ये कुरान कलामुल्लाह का तोहफा इस उम्मत को देकर गोया इस उम्मत को बता दिया कि अगर तुम कुरान से अपना ताल्लुक जोड़कर इस कुरान मजीद की रहबरी और रहनुमाई में अपनी जिंदगी गुजारोगे तो वो सिर्फ दुनिया में ही नहीं बल्कि दुनिया और आखिरत दोनों जहानों में खुदा तुम्हें कामयाबी और सरफराजियां अता फरमाएगा। ये वो अजीम शान किताब है कि जिसकी तिलावत भी सुभान अल्लाह और जिसके माना और मफाहीम को समझ कर पढ़ना भी उसके तो क्या कहने, उसका तो मर्तबा और मुकाम आला ही आला है। अहबाब ज़िवकार, यही वजह है कि मेरे आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने मोजमल औसत के अंदर हदीस पाक है, हज़रत अनस बिन मालिक रज़ियल्लाहु ताला अन्हु से रिवायत है कि आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने फरमाया कि जिस घर में कुरान पढ़ा जाता है उस घर में खैर ही खैर होती है, और सरकार ने फरमाया जिस घर में कुरान ना पढ़ा जाए उस घर में कोई खैर नहीं। इस हदीस पाक के ज़िमन में मैं जो अर्ज करना चाह रहा हूं वो ये कि आज हमारे घरों में बेबरकती, आज हमारे घरों में मुसीबतें, आज हमारे घरों में परेशानियों के डेरे और आज हमारे घरों में तरह तरह की बीमारियां और बेसुकूनियां और हमारे पूरे पूरे खानदान बेचैनियों का शिकार, उसकी बुनियादी वजह यह है कि हम कुरान से कट गए। कुरान मजीद को हमने बंद करके गिलाफों में सजाकर अलमारियों की जीनत बना दिया, जबकि ये कुरान सिर्फ अलमारियों की जीनत बनने के लिए ना आया था बल्कि ये कुरान मोमिन के सीने की जीनत बनने के लिए आया था, ताकि एक मोमिन अपना ताल्लुक इस कुरान से जोड़े, इस कुरान मजीद के फ्यूज व बरक़ात से अपने आप को मुस्तफीज करे और इस कुरान मजीद से ताल्लुक जोड़कर अपनी दुनिया और आखिरत को बेहतर करे। तो मेरे आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने तो साफ फरमा दिया कि लोगों, अगर बेसुकूनी का हल चाहते हो, मुसीबतों और बीमारियों का हल चाहते हो, और अगर तुम चाहते हो कि तुम्हारे घरों में खैर और बरकत हो, अल्लाह की रहमतों का नज़ूल हो, तुम्हारा घर रोशन और मुनव्वर हो, तो मेरे आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने फरमा दिया कि फिर कुरान से जुड़ जाओ, खुद भी कुरान पढ़ो और अपने बच्चों को भी कुरान पढ़ाओ। अपने घर के अंदर कुरान का माहौल पैदा करें, सुबह उठें, नमाज पढ़ें, खुद भी और बच्चों को भी पढ़ाएं, खुद भी कुरान की तिलावत करें और बच्चों को भी कुरान पढ़ने का कहें, क्योंकि जब आप और आपके बच्चे घर के अंदर कुरान पढ़ेंगे तो मेरे आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने फरमा दिया कि घर के अंदर खैर ही खैर है। सैयदा आयशा सिद्दीका से एक रिवायत है, आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने फरमाया जिस घर में कुरान पढ़ा जाता है उस घर की चमक का यह आलम होता है कि आसमान के फरिश्ते उस घर को यूं देखते हैं जैसे जमीन वाले आसमान के ऊपर चमकते हुए सितारों को देख रहे होते हैं। आप जरा गौर करें, घर की रोशनी, घर का नूर, घर की खैर, घर का सुकून और घर की अफियत और सलामती, इस बात में मेरे आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने फरमा दी कि तुम अपने घरों में कुरान की तिलावत करो। एक और रिवायत के अंदर मेरे आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने फरमाया लोगों, जिस घर में सूरह बकरा की आखिरी 3 आयात पढ़ी जाती हैं उस घर से शैतान भाग जाता है, शैतानी चीजें भाग जाती हैं।
ہم ہر رسم و رواج کی چیزیں اپنے گھروں میں تو کرتے ہیں، لیکن افسوس ہم اپنے گھروں میں قرآن نہیں پڑھتے۔ نیا گھر بنا لیں، اس کے اوپر ہنڈیاں رکھ دی جاتی ہے۔ نیا گھر بنا لیں، اس کے دروازوں پہ جوتیاں لٹکا دی جاتی ہیں۔ نیا گھر بنا دیں، فلاں سے آ کر تعویذ رکھ لیں۔ بھائی یہ ساری چیزوں سے باہر نکلیں، اللہ کا قرآن پڑھیں۔ میرے آقا علیہ الصلوۃ والسلام نے صاف فرما دیا کہ گھر کا سکون، گھر سے چاہتے ہو کہ شیطان بھاگ جائیں اور گھر میں چاہتے ہو کہ خیر ہو، تو اس کا ذریعہ یہ ہے کہ اپنے گھروں میں قرآن کی تلاوت کرو۔ ماہ رمضان المبارک کا پیغام یہ دینا چاہ رہا ہوں دوستوں کو، اور میرے یہ ویڈیو سننے والے اور شیئر کرنے والوں کو پیغام یہ دینا چاہ رہا ہوں، یار پلٹ کر قرآن کی طرف آؤ اور اپنا تعلق قرآن مجید سے جوڑو، اور قرآن مجید سے ایسا مضبوط رشتہ کرو اپنا کہ تم صبح جب اٹھو تو تب بھی نماز کے بعد تمہارے ہاتھ میں خدا کا قرآن ہو، اور جب رات تم بستروں پہ جانے لگو تو تب بھی تم قرآن کی تلاوت کر کے بستروں پہ جاؤ، تم سورہ ملک کی تلاوت کر کے بستروں پہ جاؤ، تم آیت الکرسی پڑھ کے اپنے بستروں پہ نیند کے لیے جاؤ۔ جب تمہارا تعلق قرآن سے اس قدر جڑ جائے گا تو پھر گھر میں رحمتوں کا نزول ہوگا، پھر گھر سے بے سکونیاں اٹھ جائیں گی، پھر گھر کے اندر اللہ کی انوار و تجلیات اتریں گی۔ میرے آقا علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا جس جگہ پہ خدا کے قرآن کی تلاوت کی جاتی ہے اس جگہ کو بقعہ نور بنا دیا جاتا ہے، اس جگہ پہ اللہ کی طرف سے سکینہ اترتا ہے، آسمان سے سکینہ اترتا ہے، اللہ کی بارگاہ سے ملائکہ اترتے ہیں اور اس پوری جگہ کو گھیر لیتے ہیں ملائکہ جہاں خدا کا قرآن پڑھا جا رہا ہوتا ہے۔ تو لہٰذا آج میرا میسج اور پیغام یہ ہے کہ رسم و رواج سے باہر آئیں، اپنے ذوق کی تسکین سے باہر آئیں۔ ہم بڑی بڑی نعتیں گنگناتے ہیں، بڑے بڑے شعر گنگناتے رہتے ہیں، بھائی سارے شعروں سے بڑھ کر خدا کا قرآن اپنی زبان پہ رکھو، خدا کا قرآن پڑھو۔ یہ تو وہ لا ریب کتاب ہے۔ میرے آقا علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا قرآن پڑھنے والا اور جس کے سینے میں خدا کا قرآن ہے، حافظ قرآن، میرے آقا نے فرمایا جب یہ مرتا ہے تو اللہ جل مجدہ الکریم زمین کو وحی کرتا ہے، زمین کو حکم دیتا ہے کہ میرے قرآن کا کلام کا حافظ آ رہا ہے، اس کا کھانا، اس کے جسم کا کھانا تجھ پہ حرام ہے، اس کا جسم تیرے اندر امانت ہے۔ تو زمین عرض کرتی ہے کہ مولا میں اس جسم کو کیسے کھا سکتی ہوں جس کے اندر تیرا کلام محفوظ ہے۔ اللہ اکبر۔ آئیں اپنے سینوں کے اندر قرآن مجید کو مزین کریں، قرآن کو پڑھیں، اپنے بچوں کو قرآن پڑھائیں۔ میرے آقا علیہ السلام نے فرمایا جس نے دیکھ کر ناظرہ قرآن اپنے بچے کو پڑھایا خدا اس کی زندگی کے سارے گناہوں کو معاف فرما دیتا ہے، اور جو قرآن کا حافظ اپنے بچوں کو بنائے اس کی شان، اس کا مقام، اسے تو عزتوں کے تاج پہنائے جائیں گے، اسے تو بزرگی کا لباس قیامت کے دن پہنایا جائے گا، انبیاء اور ملائکہ اس کے اوپر فخر کریں گے کہ یہ حافظ، اور پوچھا جائے گا کہ یہ کون جا رہا ہے تو عرض کیا جائے گا کہ یہ حافظ قرآن، قرآن پڑھنے والے لوگوں کے والدین جا رہے ہیں۔ اور پھر اگر خود جن کے بچے قرآن پڑھ رہے ہیں ان والدین کی اگر یہ شان ہے تو خود حافظ قرآن کا مقام کیا ہوگا۔ حضرت ابو امامہ سے روایت آقا علیہ السلام نے فرمایا جامع ترمذی شریف، مسند ابو یعلا کے اندر، مسند امام احمد بن حنبل کے اندر، میرے آقا علیہ السلام نے فرمایا لوگوں قرآن پڑھو، قیامت کے دن یہ قرآن تمہاری شفاعت کرنے والا ہوگا۔ اللہ اکبر۔ ارے جس قرآن نے قیامت کے دن ہمیں اللہ کی بارگاہ سے چھڑانا ہے، اللہ کے قہر و غضب سے بچانا ہے، جو قرآن ہمارے گھروں میں راحت و سکون فراہم کرتا ہے، اور جس قرآن کے پڑھنے سے دلوں کا زنگ اتر جاتا ہے، اور جس قرآن مجید کے پڑھنے سے پریشانیوں سے بندہ باہر آ جاتا ہے، اور جس قرآن مجید کے پڑھنے سے مشکلاتیں آسان ہو جاتی ہیں، اور جس قرآن کے پڑھنے سے رب لم یزل راضی ہو جاتا ہے، آئیں آج اس تک قرآن مجید سے اپنا تعلق جوڑیں اور صبح و شام اس قرآن مجید کی تلاوت کریں۔ میری دعا ہے کہ اللہ تبارک و تعالی ہمیں قرآن مجید سے تعلق جوڑنے کی اور عظمت قرآن کو سمجھنے کی توفیق عطا فرمائے۔